बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआए परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व मान में रखा हुआ। सर, एक बड़ी मुलाकात तो आज है। आज यूरोपी सदूर सरबराहान वो वाइट हाउस में हैं। आज ज़ेलेंस्की साहब, अब से जब तक आप तक वीडियो पहुंचेगी तकरीबन 2 घंटे बाद व्लादिमीर ज़ेलेंस्की साहब की मुलाकात है। उससे पहले जो प्यूटन साहब ने यू टर्न ले लिया ना सर, वो भी अनबिलीवेबल है। पूरा यूरोप ही हैरान है कि भाई हमें बुलाने के बाद ये सब बातें की जा रही हैं। और तो और मजे की इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि ट्रंप की वाइट हाउस की टीम ज़ेलेंस्की का सॉफ्टवेयर अपडेट कर रही है इस टाइम। जी हाँ, कि तुमने क्या पहनना है, क्या बात करनी, कोई तस्वीर नहीं दिखानी, कोई गंदी बात नहीं करनी, क्या नहीं। बहुत ही इंटरेस्टिंग सूरत हाल है जो मैं आपके साथ रखूंगा जी। ये है, हाँ, ट्रंप ने गज़ा के हवाले से बहुत अहम बात की, हमास के हवाले से बहुत बात की। यानी जो इसराइल की पॉलिसी है उसको ट्रंप साहब ने इंडोर्स कर दिया है कि हो ही नहीं सकता। देखिए, जहाँ यूक्रेन, जारी बात, उधर अपने इत्तेहादियों की अवाम का प्रेशर है, उधर के हवाले से जंग बंदी है क्योंकि वो गैर मुस्लिम, उनकी ज़िंदगियाँ बहुत ज़्यादा अहम है। वहीं हमास और फ़लस्तीन के हवाले से डोनाल्ड ट्रंप साहब ने बहुत हैरानकुन बात की है। उससे मुतालिक मैंने आपको बताना है। और इंडिया को फिर वार्निंग दी है अब से कुछ देर कबल अमेरिका की तरफ से, और ये पहली तमाम वार्निंग से बहुत ज़्यादा सख्त वार्निंग है। इसको करता हूँ, लेकिन पाकिस्तान की खबर। सर, सबसे पहली बात ये सुन लें, सुहेल वड़ाई साहब जो यके बाद दिख रहे, 3 दिन से कॉलम लिख रहे हैं, तमाम के तमाम झूठ है, तमाम के तमाम झूठ है। क्योंकि 2 गवाहियाँ ही मैटर करती हैं। किसी को फाइल लगाना हो, मेरी 2 गवाहियों से बात हुई। एक तो मेरी अभी साजिद तारड़ साहब से बात हुई है जी, जो ट्रंप के साबिक मुशीर भी हैं, और उनका सिर्फ ये बेल्जियम वाला खिताब नहीं आर्मी चीफ के साथ, आर्मी चीफ हर जगह उनको कैरी कर रहे हैं। इससे पहले अमेरिका में जो उनका डायस्पोरा के साथ खिताब था, उधर भी उनकी वो उस दौरान मौजूद थे। अब से कुछ रोज़ तक ये साजिद तारड़ साहब पाकिस्तान भी आ रहे हैं कोई अहम खसूसी मुलाकात करवाने के लिए आर्मी चीफ साहब से, तो उन्होंने भी कहा। फिर शर्जील अवान है, वो भी उसके अंदर मौजूद थे। उसमें उन्होंने कहा कोई आर्मी चीफ ने सियासी गुफ्तगू नहीं की, कोई नहीं बताया शैतान और माफ़ी मांगना और माफ़ी मांगने वाला फरिश्ता कहलाने, ऐसी कोई पॉलिटिकल गुफ्तगू नहीं की कि इमरान खान साहब माफ़ी मांग लेंगे तो बच जाएंगे। उन्होंने कहा सब एक के बाद एक इख्तराब बरती जा रही है आर्मी चीफ साहब से मुतल्लिक। कोई अलहदा में कोई बात हो गई हो तो हो गई हो, अदरवाइज़ उन्होंने कहा ऐसी कोई बात भी नहीं है। तो मैंने कहा था कि मैं आपको शाम में उनसे बात करके आपको बताऊंगा। आप ये प्रोग्राम बराह रास्त रात 10 बजे फ्रंट लाइन विद सलमान आप देख सकते हैं पब्लिक न्यूज़ पर, तो आपको शायद उस भी अंदाज़ा हो जाए कि वो क्या बात कर रहे हैं। वो कह रहे हैं ऐसी कोई बात की ही नहीं, तो सुहेल वड़ाई साहब कैसे बात कर सकते हैं। तो सुहेल वड़ाई साहब भी तो या तो बात कराई जा रही है या सुहेल वड़ाई साहब के ज़रिए ये ऑफ़र दी जा रही है अलहदा से, तो ये एक अलहदा से बात है। क्योंकि माफ़ी वाली बात तो इससे पहले DGI SPR बहुत पहले कह चुके हैं, 1 साल पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में। लेकिन ये बात इसलिए गैर मामूली कि सुहेल वड़ाई साहब जैसा बंदा, इतनी उनकी उम्र नहीं है कि वो हफ्ते को भी एक कॉलम लिखें, इतवार को भी एक कॉलम लिखें, पीर को भी एक कॉलम लिखें। तो कुछ है जिसकी पर्दादारी है। इमरान खान साहब कहते हैं मैं माफ़ी मांगने के लिए तैयार हूँ, लेकिन प्रूफ तो करो यार। माफ़ी का मतलब ही कन्फेशन है ना। वो तस्लीम, अभी थोड़ी देर पहले इमरान खान साहब के तर्जुमान से भी मेरी बात हो रही थी। उन्होंने कहा माफ़ी का मतलब ही यही है कि मैंने किया ये। उन्होंने किया है तो उसका प्रूफ लेके आओ ना भाई, वो सबूत लाओ कि मैंने ये किया, तो मुझे जो मर्ज़ी करना है कर लें। तो बहरहाल सुहेल वड़ाई साहब की हद तक ये ऑफ़र ऑन रिकॉर्ड कोई थी। वो जो बेल्जियम की उस मुलाकात को तारीख़ी मुलाकात कह के शो करते हुए तमाम बातें करते जा रहे हैं ना, नहीं, ऐसा नहीं है। उस मुलाकात में अंदर बैठे हुए 2 बंदों ने मुझसे ऑनर बात की है और 3 से 4 बंदों ने कहा नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, ये इख्तलाफ बढ़ती जा रही है। अच्छा, यहाँ तो ये चीज़ हो गई। अब आऊँ ज़रा मैं अब आज एक अहम मीटिंग है जी, बहुत ज़बरदस्त किस्म की। ज़ेलेंस्की साहब की अब से 2 घंटे बाद, मतलब जब तक आप वीडियो देखें उससे 2 घंटे बाद उनकी प्यूटन साहब से मुलाकात है जी। यूक्रेन और रूस की जंग बंदी के हवाले से एक आउटलाइन तो दे चुके हैं, और उससे पहले ज़ेलेंस्की साहब की यूरोपी सरबराहान से मुलाकात है। लेकिन काम बड़े ज़बरदस्त किस्म के हो रहे हैं। मैं उसकी ज़रा डिटेल आपको सुनाता हूँ। उसकी डिटेल सुनाने से पहले ज़रा डोनाल्ड ट्रंप साहब ने अब से कुछ देर पहले एक ट्वीट किया है, तकरीबन 47 मिनट्स पहले। इसका उर्दू तर्जुमा ये है कि ख़त्म करें हमास को। उन्होंने पूरा इंडिया दे दिया फ़लस्तीन के अंदर से। ये वो हमास जिसके मुतालिक चीन कहता है कि हमास फ़लस्तीन को रिप्रेजेंट करता है, हम हमास की तायीद जारी रखेंगे। जिससे मुतालिक रूस कहता है कि हम हमास की तायीद जारी रखेंगे। उस हमास से मुतालिक डोनाल्ड ट्रंप साहब ने कहा है कि बाकी यरगमालियों, जो इजरायली यरगमाली उनके पास हैं, बाकी यरगमालियों की वापसी तब ही मुमकिन होगी जब हमास का मुकाबला किया जाए, उससे मुकम्मल ख़त्म किया जाए, और जितनी जल्दी ये होगा कामयाबी के इम्कानात उतने ज़्यादा होंगे।
مزید کہتے ہیں وی ول اونلی سی دا ریٹرن آف دا ریمیننگ ہاسٹیجز وین حماس از کنفرنٹڈ اینڈ ڈسٹرائڈ دا سونر دس ٹیک پلیس the better the chances of success will be. Remember, I was the first one who negotiated and got hundreds of hostages freed and released. ساتھ اپنی انہیں مدد سرائی بھی کی into Israel and America. I was the one who ended 6 wars in 6 months. I was the one who obliterated Iran's nuclear facility. Play to win or don't play at all. Thank you for your attention. یعنی انہوں نے اجازت دے دی, انہوں نے کہا جی میں سنبھال لوں گا. اسرائیل صاحب جو آپ نے کل کا منصوبہ گو ایڈ کیا ہے نا ان کے آرمی چیف نے, آپ اس کو آگے لے کے چلیں. یہاں تو یہ چیز تھی. اب آؤں ذرا اس یوکرین رشیا وار سے متعلق جو آج ایک ملاقات ہے جس پہ پوری دنیا کی نظریں جی, اور اسکرین پہ ایک لمحہ ہوگا کہ زیلنسکی کو جو 3 مہینے پہلے جو اس کا حال ہوا تھا وائٹ ہاؤس کے اندر صدر ٹرمپ کی موجودگی میں, صدر ٹرمپ نے جو کیا اور ساتھ جے ڈی وینس وائس پریزیڈنٹ نے جو کیا وہ بھی ایک یادگار چیزیں تھی. اس حوالے سے انہوں نے جو بندے بھیجے وہ تو میں آپ کو بعد میں بتاتا ہوں. بہرحال صدر ٹرمپ صاحب کہتے ہیں ٹرمپ اور یوکرین رشیا وار, I know exactly what I am doing. And I don't need to advise of people who have been working on all of those conflicts for years. یہ پورے یورپ کو کہہ رہے ہیں. And were never able to do things to stop them. I'll get it done. I always do. نہیں کہ میں کر جاؤں گا اس جنگ بندی کے حوالے سے, یہ انہوں نے بولا جی. اور پھر ایک پورے لمبی چوڑی ان کی تھی کہ میں am not stupid. انہوں نے کہا they are stupid people. جو مجھ سے باتیں اس طرح کی ان کے اندر کامن سینس بھی نہیں ہے, انٹیلیجنس بھی نہیں ہے, انڈرسٹینڈنگ بھی نہیں ہے. انہیں تمام لوگوں نے تاڑا جو ان 2-3 دنوں کے اندر پیوٹن سے ملاقات کے بعد جو مسلسل تنقید کر رہے تھے کہ ہماری کمر پہ چھرا گھونپا یوکرین کے لوگ, یورپی دنیا جس میں میکرون بھی شامل ہے, مختلف ان تمام کی منجی ایک بار بہت اچھے سے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے اپنے ٹویٹ کے ذریعے ٹھوک کیا جی. اچھا جی, اس وقت ظاہری بات ہے زیلنسکی صاحب کو پہلے بھی نہیں پتہ تھا کہ ٹرمپ صاحب سے کیسے بات کرنی ہے, انہوں نے بڑا ہدیہ تبرک ریسیو کیا تھا عزتوں کا. تو زیلنسکی رائٹ نو جس وقت میں آپ سے بات کروں از میٹ ود ٹرمپس یوکرین اینڈ وائٹ کیلوگ, جو ٹرمپ کا نمائندہ خصوصی ہے اس وقت وہ بات کر رہا ہے یوکرین کے صدر سے کہ ابھی آپ نے تھوڑی دیر میں وائٹ ہاؤس جانا ہے, ٹرمپ سے ملاقات کرنی, اس حد تک رہنا, اس کے علاوہ کوئی بات نہیں ہونی چاہیے. وہ تمام چیزیں بتا رہے ہیں جی ہاں, وہ تمام چیزیں ان کو گائیڈ کر رہے ہیں. ٹرمپ نے کہا ہے اے بگ ڈے ایٹ دا وائٹ ہاؤس, آج بڑا دن ہے. وی ہیو نیور ہیڈ سو مینی یورپین لیڈرس ہیئر ایٹ ون ٹائم. کبھی نہیں ہم نے دیکھا کہ اتنے زیادہ یورپین لیڈرز ایک وقت پہ ہوں. نے کہا یہ بہت بڑا دن ہے. بہرحال یہ تمام چیزیں ہیں. یورپین لیڈرز جو ہیں اس کے بعد یورپین لیڈرز کے ساتھ میٹنگ ہوگی زیلنسکی کی وائٹ ہاؤس میں جانے سے پہلے. پھر اس کے بعد وائٹ ہاؤس میں تمام یورپین لیڈر زیلنسکی کا جو کھانا ہے, اگر اس قابل رہا زیلنسکی تو ان کو کھلانا ہے کہ ٹرمپ صاحب وہ جو 24 گھنٹے کا انہوں نے کہا تھا نا میں جنگ بند کرا دوں گا. جی ہاں, ٹرمپ کے لیے تو بہت بڑا مسئلہ ہے, یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. تو یہ چیزیں بہرحال کہا جا رہا ہے ایکسیوز وغیرہ کرے جے ڈی وینس واز مور انوائڈ دین ٹرمپ بائی زیلنسکیز لک اینڈ ایٹیٹیوڈ ان دا فیبری میٹنگ. جو فروری میں میٹنگ ہوئی تھی ٹرمپ سے زیادہ جے ڈی وینس اس میں غصے میں تھے. اور آج کی ملاقات میں جے ڈی وینس ہوں گے ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ زیلنسکی سے ملاقات کے لیے. یو ایس آفیشلس بلیو, اب ذرا چیک کریں ان کو ٹریننگ کر کے بھیج رہے ہیں کہ بچہ ہے نا زیلنسکی. انہوں نے کہا یو ایس آفیشلس بلیو دیٹ زیلنسکی ہیز گوٹن بیٹر ایٹ اپیلنگ ٹو ٹرمپ سنس دیئر کلیش ان فیبرری. اور ذرا بہتر طریقے سے پیش آئیں زیلنسکی کو, ذرا بہتر طریقے سے کیری کرنا پڑے گا جی. ٹرمپ کا ایڈوائزر ٹو ایکسیوس نے, ٹرمپ کے ایڈوائزر نے کہا زیلنسکی ول ناٹ شو ٹرمپ پکچرز آف ڈیڈ چلڈرن, کسی قسم کے مردہ بچوں کی تصویریں نہیں دکھانی. اور اینڈ ایکٹ لائک اٹس سم ہاؤ ہز فالٹ, دا پریزیڈنٹ ہیز لرنڈ اے جسٹ سارٹ آف لائک یو نو فائل اوے اینی اریٹیشن اینڈ گو فار پر سکون طریقے سے رہنا, ذرا اچھلنے کودنے کی ضرورت نہ کرنا, اتنا جذباتی ہونے کی ضرورت ہے. ٹرمپ کو بہت اچھے سے پتہ ہے ان تمام چیزوں کو. ٹرمپ ایڈوائزر وڈ لائک زیلنسکی ٹو ویئر اے ٹائی ٹوڈے, انہوں نے ایڈوائز کیا ہے کہ کوٹ پینٹ اور ٹائی پہن کے آنا, بٹ ہی ول ناٹ ویئر اے ٹائی, لیکن وہ ٹائی نہیں پہن رہا. اب چیک کر لیں ٹرمپ سے ملنے کے لیے ٹرمپ کے لوگ پروٹوکول بتا رہے ہیں اس ٹائم. انہوں نے کہا اٹ وڈ بی اے گڈ سائن for peace if Zelensky wore a suit today, but we don't expect him to do it. ہم نہیں سمجھتے وہ کرے گا. اور مزید انہوں نے بولا Zelensky will show up at the White House today wearing the same black jacket he wore to the NATO summit in the Netherlands in June. انہوں نے کہا وہی بلیک جیکٹ پہنے, اس نے کیجول حالت میں ہی آنا ہے. پہلا جے ڈی وینس جو ہیں وائس پریزیڈنٹ ہے وہ بھی اس ملاقات کے اندر ہوں گے. یو ایس ٹریڈ ایڈوائزر نے انڈیا کے حوالے سے ذرا تھوڑی ان کی طبیعت فریش کی ہے. یو ایس ٹریڈ, امریکہ کا جو ٹریڈ ایڈوائزر ہے ٹو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب,
پیٹر نیوارو، اس نے کہا ہے انڈیا مسٹ اسٹاپ بائنگ رشین کروڈ امیجیٹلی، فوراً. وارننگ اف فنڈز ماسکوز وار اینڈ انڈرمائنز US انڈیا ٹائز. نے کہا یہ فنڈ کر رہا ہے ماسکو کی جنگ کو، اینڈ انڈرمائن US انڈیا ٹائز، یہ کہیں سے انڈرمائن نہ کرے. اور یہ انڈیا اور جو امریکہ کے جو معاملات ہیں نا اس کو یہ انڈرمائن کر رہا ہے. He argues India is cozying up to Russia and China. یعنی اس کا تیل خریدا ان کو ذرا یعنی کیا کہتا ہے سپورٹ کر رہا ہے رشیا اور چائنا کو. میکنگ اٹ رسکی ٹو شیئر ایڈوانس US ڈیفینس ٹیک. یہ فائنینشیل ٹائم کر رہا ہے اور یہ اس چیز کو رسکی بنا رہا ہے کہ مستقبل میں جو ڈیفینس کے حوالے سے جو ٹیکنالوجی ہے وہ امریکہ کبھی انڈیا میں ٹرانسفر کرے گا. وہ اس امر کو وہ رسکی بنا رہا ہے. تو آج یہ ایک اور تیسرے ہاتھ کی دھمکی ادھر ملی ہے. ادھر سے متعلق میں بتاؤں. دوسرا سر پاکستان کی خبر تھی، میں نے کہا میں آپ کو اس دوران بتاتا رہوں، اور وہ تھی رانا ثناء اللہ صاحب کو جی ٹکٹ مل گیا سینٹ کا. وہ پہلے بھی مشیر تھے، اور کہا جا رہا ہے اعجاز چودھری صاحب جو 9 مئی کے کیس میں ابھی نااہل ہوئے ہیں ان کی جگہ 9 ستمبر کو الیکشن ہوگا. اس میں یہ وہ پہلے اسحاق ڈار صاحب خواجہ سعد رفیق صاحب سے میٹنگز ہو رہی تھی شہباز شریف صاحب کی، ان کے انکار پر رانا ثناء اللہ صاحب کو سینیٹر کی ٹکٹ دی جا رہی ہے. بہرحال یہ ملاقات بڑی عام ہے، جب سے کچھ دیر کے اندر ہوگی. مجھے بھی اس کا انتظار رہے گا. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.